cosa li fai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویورز میں ہوں آپ کا ہوسٹ مدثر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل مدثر ویلاگز اللہ تعالیٰ کے فضل کرم شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کو کرتے ہیں آغاز جی تو ویورز جی آپ دیکھ رہے ہیں کہ صبح صبح کا ٹائم ہے بھائی تنصیر نے مجھے کال کیا ہے کہ گاڑی کی جو ٹکی ہے وہ اوپن نہیں ہو رہی تو اس کے لیے تھوڑا آپ ہیلپ کریں ہماری میں بس گھر سے باہر ہی نکلا ہوں بیٹھک کی طرف تو سامنے دیکھا کہ عبد الرحمان بھائی اور تنصیر بھائی مصروف تھے گاڑی کی ڈگی کھولنے میں جو کہ نہیں کھل رہی تھی اور انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ یار آپ ہماری ہیلپ کر دیں کائنڈلی تو میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی اگر کھلتی ہے تو میں آپ کی ضرور ہیلپ کرتا ہوں آج کی ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے ہیں اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچتی رہے جی تو آپ کے ذہن میں ایک سوال آ رہا ہوگا کہ ڈگی آخر کیوں نہیں کھل رہی ڈگی اس وجہ سے نہیں کھل رہی کیونکہ رات کو ہم گئے تھے آؤٹنگ پہ اور ڈگی میں بہت سارا سامان تھا جیسے کہ سلنڈر پانی والا کولر اور کڑھائی وغیرہ سب سامان اس کے اندر تھا اس وجہ سے تھوڑی دب کے بند ہوئی تھی رات کو پھر اس کے لاک ایک طرف سے صحیح طرح لاک ہو گئی تھی اور دوسری سائڈ سے جو ہے صحیح لاک نہیں ہوئی تھی اس وجہ سے اب وہ مسئلہ آ رہی ہے کھل نہیں رہی رحمان بھائی جو ہے اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں ڈگی کو اوپن کرنے کی بٹ ڈگی اوپن نہیں ہو رہی ہاں عبد الرحمان بھائی کھل جائے گی یا نہیں کھلے گی کھل جائے گی چلیں ٹھیک ہے پھر عبد الرحمان بھائی کہتے ہیں کہ اس جو ہے لاک کو جو لاک ہوتا ہے یہ بالکل اوپر ہی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے اس جگہ پہ ہوتا ہے جب کھولنے کے لیے اوپر کریں تو یہاں سے آواز آتی ہے اور ڈگی اوپن ہو جاتی ہے نہیں کھول رہی بھائی ڈگی اوپن نہیں ہو رہی ہاں بھائی کھلی یا نہیں کھلی ابھی تک تو نہیں کھلی مزید دیکھتے ہیں کھلتی ہے یا نہیں کھلتی دوبارہ ٹرائی لیتے ہیں کہ کھل جائے نہیں بھائی ابھی تک بھی نہیں کھلنے کی کوشش فائنلی تو صدق بھائی بھی ہمارے پاس پہنچ آئے ہیں دیکھتے ہیں کہ آپ یہ کیا گل کھلاتے ہیں اور یہ ہماری ہیلپ کرنے آئے ہیں ڈگی کھلوانے کے لیے ڈگی اوپن نہیں ہو رہی ڈگی اوپن نہیں ہو رہی ہاں جی یہ مسئلہ ہے آپ ٹرائی کریں تو صدق بھائی بھی ٹرائی لے رہے ہیں لیکن اس سے پہلے ہم بہت زیادہ بھائی تو صدق ٹرائیاں لے چکے ہیں اوپن نہیں ہو رہی مسئلہ بن گیا تو صدق بھائی کیا مسئلہ لگتا ہے آپ کو کس وجہ سے اوپن نہیں ہو رہی بتا سکتے ہیں تو صدق بھائی اس وقت بات کرنے والے موڈ میں نہیں ہیں اپنے کام میں لگے ہیں ریتی کیا ہوتی ہے اپنے ویورز کو بتائیں نا اس کا جو ہے نا اس کا جو ہے یہ دیکھیں نا میں آپ کو ویورز دکھاتا ہوں اس کا جو منہ ہے تھوڑا بڑا ہے جو ہے نا ہمارے تھوڑے چھوٹے ہیں سکرو تو اس کو ہم سائڈوں سے جو ہے چھوٹا کر دیں گے تاکہ آسانی سے اس کے اندر گھس جائے اور آسانی کے ساتھ ڈگی نہیں کھل رہی تو صدق بھائی بھی ٹرائی لے رہے ہیں کھولنے کی بھائی جان نہیں یہ چک ماری کلا ہے پہلی بار بھائی جان کھل جاتا ہے یہ نہیں کھلتا لیکن نہیں کھل رہا بھائی ریتیاں بھی دمو بڑے سوکھتا ابھی وہ ریتی آ رہی ہے جس سے اس کا منہ ہم نے چھوٹا کرنا ہے تاکہ یہ سکریو کے اندر چلا جائے اور آسانی سے ہمارے سکریو کھل جائے مسئلہ بنا ہوا ہے صرف سکریو اوپن نہیں ہو رہا جب سکریو اوپن ہو گیا تو اس کے بعد ہمارا لاک جو ہے آسانی کے ساتھ کھل جائے گا صدق بھائی آپ جی کی کے ساتھ ٹرائی کر لیں دیکھتے ہیں کہ کھلتی ہے یا نہیں واہ جی واہ تو صدق بھائی نے فائنلی ڈگی اوپن کر لی ہے عبد الرحمان بھائی سے نہیں کھل رہی تھی یہ اپنی استادیاں لگا رہے تھے پوری ٹرائی کیا ہے انہوں نے ٹیسٹر کی تھے استاد جی نے کرنٹ چیک کر کچھ کاسی پیچ کندر ہے میں تو ہر سے کھولوں
ये है जी कोर का एम्बुलम, और यहाँ से जो है रिमूव हो गया था, अभी हमने इसको दोबारा लगाना यहाँ पे लगाना है। तो सद्दक भाई लगा रहे हैं थोक के साथ, और ये है मैजिक इसके साथ। हम उसका देखें, ठीक है ठीक वाह जी वाह। ये इस गाड़ी का जो है वो अब इसको हम दोबारा फिट करेंगे, क्योंकि इसमें ब्रेक आयल जो है वो सारा गिर गया हुआ था। इसकी वजह से हमने इसको यहाँ से रिमूव किया दोबारा यहाँ पे हम इंस्टॉल कर रहे हैं इसको। ये जो आप स्क्रू देख रहे हैं, ये जहाँ से ये बैटरी के साथ लगा हुआ था, एक साइड पे लगा हुआ है लेकिन दूसरी साइड से गिर गया था, तो अब दोबारा हम इसको रिपेयर कर रहे हैं जी। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में इतना ही। अपने होस्ट मुदस्सर खान को दीजिए ज़्यादा दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सुकवे दिया कसम खुदा दी बूहा मली मली, साडे देखण ते वी पाबंदियां लोकां।